राब्ता न्यूज, करेंगे बात पूरी सच्चाई के साथ। आदाब नाजरीन, राब्ता न्यूज में आप सभी का खैर मकदम है। आज की अच्छी बात, खूबियां और खामियां तो हर इंसान में होती है। ये हमारे सोच का इम्तिहान है कि हम किस को लेकर कैसे सोचते हैं। हमें चाहिए कि हम दूसरों में ऐब न ढूंढें, उनकी खामियां ना तलाश करें, किसी की कमजोरी को बताकर उसे न उछालें। क्योंकि गलत सोच रखने वाला इंसान खिड़की से बाहर जब देखता है तो उसकी नज़र मिट्टी पर पड़ती है, और अच्छी सोच रखने वाला सितारों से सजे हुए आसमान को देखता है। शुरू करते हैं गुलबर्गा शहर की अहम खबरों के साथ। कर्नाटका गुलबर्गा शहर के आज के मौसम की जानकारी। आज 11 अगस्त 2024 बरोज़ इतवार गुलबर्गा शहर के आज के दिन के वक्त का दर्जाए हरारत 27 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि आज के दिन के वक्त का दर्जाए हरारत ज़्यादातर 33 डिग्री सेल्सियस से कम 24 डिग्री सेल्सियस रहने की पेशन गोई की गई थी। आज यहाँ तुलुए आफ्ताब सुबह 6:04 पर रिकॉर्ड किया गया, जबकि आज शाम 6:50 पर यहाँ सूरज गुरूब हुआ। बता दिया जाए कि गुलबर्गा शहर में पिछले 3 दिनों से कुछ बारिश नहीं हुई, जिसके चलते गर्मी का एहसास दिन ब दिन बढ़ते जा रहा है, और इसी गर्मी के चलते आज सुबह का मौसम भी यहाँ औसत ही रहा, न ठंडा न गर्म। आज गुलबर्गा शहर में सोने की कीमत में कल के बिलमुकाबिल फिर से इजाफा देखा गया, जिसके चलते यहाँ 10 ग्राम सोने की कीमत 66,561 रुपये से 73,703 रुपये के दरमियान बताई गई, जबकि आज यहाँ गैस सिलेंडर की कीमत में कल से लेकर आज तक कोई भी कमी ज्यादती नहीं देखी गई। और आज भी यहाँ गैस सिलेंडर्स कल की कीमत पर ही फरोख्त हो रहे हैं। इसी के साथ ही बता दिया जाए कि आज यहाँ पेट्रोल पर लीटर 103 रुपये 36 पैसे में बिक रहा है, तो वहीं डीजल पर लीटर 89 रुपये 42 पैसे में फरोख्त हो रहा है। गुलबर्गा शहर के रोड्स रास्तों पर नालियों में गंदे पानी का खड़ा रहना, जगह जगह पर रोड रास्तों पर ड्रेनेज भर जाने से ड्रेनेज ब्लॉक हो जाने पर गंदे पानी का नालियों से ड्रेनेज से बाहर निकलकर रास्ते पर जमा हो जाना, इन तमाम परेशानियों से गुलबर्गा शहर की आवाम बखूबी अंदाज से वाकिफ है, और इन्हीं परेशानियों के चलते लोगों को इस गंदगी पर से चलते हुए अपनी मंजिल तक पहुंचना मुश्किल नजर आता है। ऐसे में कुछ लोग यहाँ के सिस्टम पर उंगलियां उठाकर शिकायतें करते हुए इस रास्ते पर से गुजर जाते हैं, लेकिन कुछ लोग इस मसले को लेकर आवाम को पेश आने वाली तकलीफ को देखकर इस पर गौर व फिक्र करते हुए इस मसले को दूर करने की अच्छी कोशिश और पहल करते हैं। लिहाजा इसी अच्छी कोशिश और पहल के चलते गुलबर्गा जुबैर कॉलोनी में ड्रेनेज ब्लॉक मसले को एसडीपीआई पार्टी वार्ड लीडर ने उठाया और कॉरपोरेशन डिपार्टमेंट से बात करके आवाम को रास्ते पर इस गंदे पानी के खड़े रहने से पेश आने वाली तकलीफ को दूर किया, जिनकी कोशिश और काम को हम दिल से सलाम करते हैं। क्योंकि अपने लिए तो हर कोई सोचता है और अपने लिए हर कोई काम करता है, लेकिन दूसरे के बारे में सोचना और दूसरे की तकलीफ को दूर करने की सोच अच्छे अखलाक वाले इंसान की पहचान होती है। वार्ड नंबर 14 जुबैर कॉलोनी से सभा फंक्शन सभा इंटरनेशनल स्कूल से बोल रहे हैं। अयूब भाई को बोले तो अयूब भाई बुलाकर गाड़ी को ब्लाजिस क्लियर कीजिए, यूजीडी का क्लियर करने लगा है एसडीपीआई कोई भी जो है इनके रेफरेंस से काम हुआ अयूब भाई को जी ना काम हो गया, अयूब भाई बुलाकर गाड़ी कराने लगा है। बाकी कोई भी जो है ना रिस्पॉन्स नहीं लिया इस बात का, और बिजी हैं कहते सब सब बिजी हैं, उधर उधर सीएम साहब के पास वहाँ यहाँ बिजी हैं सब लोग। यहाँ हमारे घर में पानी घुस रहा है, उसमें सो जाना बिजी हैं। शुक्रिया अदा चाहते हैं अयूब भाई का हमारे एसडीपीआई पार्टी वार्ड नंबर 14। लिहाजा क्या है, वार्ड की हमारे वार्ड नंबर 14 से भी गुजारिश है कि एसडीपीआई से जुड़ के रहिए, और इंशाल्लाह जो भी वार्ड के प्रॉब्लम है सब जने मिलकर करेंगे। आप अपने वार्ड में जो भी है आप अपने, जब तक आप लोग अपने गली में नहीं उठेंगे नहीं वर्क करेंगे तो कोई नहीं आएगा। आप लिहाजा क्या है एसडीपीआई से जुड़ के रहिए और एसडीपीआई का साथ दीजिए, एसडीपीआई के कैडर मेंबर बनिए। इंशाल्लाह देखिए आपके वार्ड और गली में क्या है मालूम पूरी जिम्मेदारी से काम हो जाएगा। और ये तुम्हारा क्या है, कुछ बोलने की करने की जरूरत नहीं है, आप खुद का लीडर बनेंगे इंशाल्लाह। आप पूरा वार्ड क्या है मालूम इंशाल्लाह अच्छी तरह क्लीन रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। कुरान से मोहब्बत तो सभी करते हैं,
قرآن سے محبت تو سبھی کرتے ہیں، لیکن اس محبت کو نبھاتے وہی ہیں جو اس کی تلاوت کرتے ہیں، اس کی تعلیم کو حاصل کرتے ہیں۔ گلبرگہ شہر میں قرآن پاک کی تعلیم کو لے کر غفلت اور لاپرواہی۔ آج کا مسلمان قرآنی تعلیم سے دور، دین اسلام کی تعلیم سے دور، دنیاوی تعلیم کے حاصل کرنے میں اس قدر مصروف کہ دین اسلام کی تعلیم اور قرآن پاک کی بہترین تعلیم کو حاصل کرنا ضروری نہیں سمجھتا۔ دینی تعلیم، قرآن کی تعلیم کو عام کرنے کے لیے گلی گلی، محلے محلے مدرسے بھی قائم کیے گئے ہیں۔ مسجد کمیٹی کے ذمہ داران اپنے محلے کے مسجدوں میں قرآن کی تعلیم کو عام کرنے کے لیے مسلم بچوں کو مفت تعلیم دینے کا بھی نظام بناتے ہیں، لیکن آج کل مسلمان، خاص کر کے مسلمان والدین، دین اسلام کو لے کر اتنی غفلت اور لاپرواہیوں میں مبتلا ہو چکے ہیں کہ بھاری اور بڑی بڑی موٹی رقم فیس کی شکل میں دے کر اپنے بچوں کو بڑے بڑے انگلش میڈیم اسکول میں تو داخلہ دلواتے ہیں، دنیاوی تعلیم تو انہیں پڑھا دیتے ہیں، لیکن دین اسلام کی ضروری، اہم اور بہترین تعلیم، قرآن پاک کی تعلیم سے انہیں محروم رکھتے ہیں، جو کہ بڑے ہی افسوس کی بات ہے، کیونکہ آج بھی ہر محلے میں ایسے مسلمان دیکھنے کو مل رہے ہیں جو کہ اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم دینے کو اہمیت نہیں دیتے، جس کے چلتے بچے اسکول کی تعلیم تو حاصل کر لیتے ہیں لیکن قرآن کی تعلیم سے دور ہو جاتے ہیں۔ دین اسلام کی وہ بہترین تعلیم، قرآن پاک کی ایک ایک آیت کو مسلمانوں تک پہنچانے کے لیے ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی تکلیفیں اٹھائیں، جد و جہد کیں، لوگوں کے پتھر کھائے، زخم کھائے، گالیاں سنی، صعوبتیں برداشت کی، لیکن دین اسلام کی ہر تعلیم، چھوٹی سی چھوٹی تعلیم کو، قرآن پاک کی تعلیم کو، ان کی آیتوں کو انہوں نے ہم تک پہنچایا۔ لیکن وہی تعلیم جب ہمیں بنا کوئی تکلیف مفت حاصل کرنے کو مل رہی ہے تو ہم مسلمان غفلت کی نیند، بے ہوشی کی نیند میں مبتلا دکھائی دے رہے ہیں۔ جی ہاں، ہم بات کر رہے ہیں گلبرگہ شہر کے ایم ایس کی میل کے وہ علاقے کی جہاں پر مسلمان کثیر تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ یہ تصویر ہم آپ کے سامنے گلبرگہ شہر کے ایم ایس کی میل میں قائم آمنہ بشیر مسجد کی بتا رہے ہیں، جہاں پر مسلم بچوں کو، لڑکوں کو مفت قرآنی تعلیم دینے کا نظام قائم کیا گیا ہے، لیکن اس مفت قرآنی تعلیم کو دینے کے باوجود بھی یہاں پر صرف ایک ہی بچہ یہ بہترین تعلیم کو حاصل کرنے کے لیے پہنچا، جس کو دیکھ کر ہم یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ اس محلے کے دوسرے مسلم بچے، دوسرے مسلم لڑکے آخر کہاں ہیں؟ کیا ان کے ماں باپ پر اپنے بچوں کو دینی تعلیم دینے کا فرض عائد نہیں کیا گیا؟ کیا وہ والدین دین کو لے کر اپنی ذمہ داریاں بھول چکے ہیں؟ اپنے بچوں کو دینی تعلیم دینا کیا ان کی اولین ذمہ داری نہیں ہے؟ تصویر دیکھنے پر بے شک دل میں کسک پیدا ہوتی ہے، ایسی تکلیف پہنچتی ہے جو یہ سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ کیا آج کے مسلمان والدین دین اسلام کی تعلیم، قرآن پاک کی تعلیم کو اپنے بچوں کو دینا ضروری نہیں سمجھتے، جس کے چلتے آمنہ بشیر مسجد میں صرف ایک ہی مسلم بچہ قرآن پاک کو سیکھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ مسلمان بھائی بہنوں، خدا را اپنی غفلت کی نیند سے جاگیے، اپنے بچوں کو دینی تعلیم، قرآنی تعلیم دلوائیے، جو کہ آپ کی سب سے بڑی اور اہم ذمہ داری ہے، جس کے بارے میں قیامت میں آپ سے سوال کیا جائے گا۔ اپنے بچوں کی پرورش کے تحت آپ سے سوالات کیے جائیں گے تو کیا اس وقت آپ جواب دے رہیں گے؟ آج یوم آزادی کے 78ویں جشن کے موقع پر گلبرگہ شہر میں ایک بڑا ہی بہترین، عمدہ و اعلیٰ پروگرام منعقد کیا گیا۔ جی ناظرین، گلبرگہ شہر میں قائم خواجہ بندے نواز ایوان اردو میں حضرت صوفی سرمد اسلامک اسٹڈی سرکل گلبرگہ کے زیر اہتمام 78ویں جشن آزادی کے موقع پر ایک بہترین جلسہ بعنوان جد و جہد آزادی میں مسلمانوں کا تاریخی رول پر آج اتوار صبح 11 بجے بڑے ہی اچھے انداز میں جناب عزیز اللہ سرمست کے زیر نگرانی میں بہترین جلسہ منعقد کیا گیا۔ اس عمدہ جلسے کا آغاز بہترین حمد و نعت کے ساتھ کیا گیا اور یہاں پر بڑی بڑی باکمال ہستیوں نے شرکت فرمائی اور اپنے بہترین خیالات کو سبھی کے سامنے پیش کرتے ہوئے اپنی مسلمان عمدہ سیاسی سماجی شخصیات کا ذکر کرتے ہوئے ہندوستان کو آزادی دلوانے میں ان سبھی کے اہم کردار پر روشنی ڈالی۔
رابطہ نیوز کے ناظرین کو پھر سے یاد دلا دیا جائے کہ آج رات 10 بجے آپ کے اپنے نیوز چینل رابطہ نیوز پر ایک اسپیشل سٹوری ڈاکیومنٹری بتائی جائے گی جسے دیکھنا نہ بھولیں، خاص کر کے وہ عوام، وہ انسان، وہ مسلمان جو اللہ تعالیٰ کے سچے اور عبادت گزار بندوں سے، ولی اللہ سے محبت کرتے ہیں، وہ لوگ عاشقان اولیاء آج رات 10 بجے رابطہ نیوز پر اپلوڈ کیے جانے والی اسپیشل سٹوری ڈاکیومنٹری کو ضرور دیکھیں۔ اسی طرح کی تیز، تازہ ترین اور لگاتار خبروں کی جانکاری حاصل کرنے کے لیے رابطہ نیوز کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کریں۔